الرحمن اور الرحیم، یہ دونوں آتے ہیں رحم سے. الرحمن نہایت رحم کرنے والا، الرحیم مہربان، یہ دونوں رحم سے آتے ہیں. پتا ہے آپ کو، اللہ تعالیٰ بہت رحم کرتا ہے، اللہ تعالیٰ بہت مرسی کرتا ہے. آپ کو پتا ہے اللہ تعالیٰ نے اپنے رحم کو 100 حصوں میں بانٹا. سنو اللہ تعالیٰ کا جو رحم ہے نا، اللہ تعالیٰ نے 100 حصوں میں بانٹا. 100 پارٹس ہوتے ہیں نا، 100 پارٹس کیے اپنی رحمت کے. ہاں، صحیح بخاری کی حدیث ہے. وہ 100 پارٹس میں سے ایک پارٹ، سن رہے ہو، وہ 100 پارٹس میں سے ایک پارٹ اللہ تعالیٰ نے ساری مخلوق میں ڈال دیے. اچھا، آپ لوگوں نے رحمت دیکھا ہے کہیں پر دنیا میں؟ رحمت دیکھیے، رحمت، مرسی. جیسے ماں باپ ہوتے ہیں، بچوں کے ساتھ کیسے ہوتے ہیں؟ رحمت ہوتی ہے ان کے لیے، نرمی ہوتی ہے، ماں باپ بچوں سے پیار کرتے ہیں. اچھا، آپ لوگوں نے اینیملس میں دیکھا ہے، اینیملس بھی اپنے بچوں کے ساتھ کیسے ہوتے ہیں؟ اینیملس بچوں کے ساتھ کیسے ہوتے ہیں؟ اینیملس اپنے بچوں کے ساتھ، اینیملس بھی اپنے بچوں کے ساتھ رحمت کرتے ہیں. دیکھے آپ نے، یس، ٹائیگر اپنے بچوں کا، ٹائیگر بھی ہے نا، ٹائیگر جا کے کھا جاتا ہے جیسے اینیملس کو، لیکن اپنے بچے کا خیال کرتا ہے. کرتا ہے، آپ نے دیکھا ہے. یہ سب کہاں سے آیا معلوم ہے؟ ہاں، بیبی بورن ہوتا ہے، اس کو ویسے ماننے لگ جاتے ہیں کہ ابھی سے ہی سیکھنا ہے چلنا. یس، سکھاتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ سب مخلوق، سب کریشن جو ہے نا، چاہے وہ پرندہ ہو، چاہے وہ جانور ہو، چاہے وہ انسان ہو، سب میں رحمت ہے. ہاں، یہ سب رحمت کیا ہے معلوم ہے؟ یہ صرف وہ ایک پارٹ ہے، ایک پارٹ، وہ ایک پارٹ ہے نا، 100 پارٹس میں سے ایک پارٹ جو ہے نا رحمت کا، وہ ایک پارٹ جو دنیا میں اللہ تعالیٰ نے اسپریڈ کیا ہے، اس کی وجہ سے ماں باپ بچوں کے ساتھ، جانور بھی اپنے بچے کے ساتھ، پرندہ ہوتا ہے نا برڈ، برڈ بھی اپنے بچوں کے ساتھ، سب وہ اپنے بچوں کے ساتھ رحمت کے ساتھ کیوں کرتے ہیں، کیسے کرتے ہیں؟ ہاں، لائن بھی اپنے بچوں کے ساتھ، یس، بچے بھی اپنے ماں باپ کے ساتھ، بالکل صحیح. ہاں، بچے بھی اپنے ماں باپ کے ساتھ، ہاں، بچہ بورن کرتے تھوڑا سی بڑا تو اس کو کھا لیتے کروز. ہاں، وہ کچھ غلط بھی ہوتے ہیں، لیکن اوور آل جو رحمت ہے نا دنیا میں، جتنی بھی رحمت ہے وہ ایک پارٹ ہے، باقی 99 پارٹس اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے لیے رکھا، مومن بندوں کے لیے جو ایمان لے کر اللہ تعالیٰ کے پاس قیامت کے دن جائیں گے. ایمان کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے پاس جب جائیں گے تو وہ 99 پارٹس ہے وہاں پر، اور ایک پارٹ یہاں پر دنیا میں. اچھا، یہ بات یا جاننے کے بعد اللہ تعالیٰ کے نام کون بتائے گا؟ جو دو نام ہم نے آج سیکھا، الرحمن الرحیم، یہ دو بات سیکھنے کے بعد آپ لوگ بتاؤ، آپ لوگوں کو کیسے لگ رہا ہے؟ اللہ تعالیٰ کتنے اچھے ہیں. ہاں، اللہ تعالیٰ کتنے اچھے ہیں، اللہ تعالیٰ نے کتنا کچھ کیا ہے. تو اللہ کے احسان جان کر آپ اچھے بنو گے، برے بنو گے؟ اچھے، انشاءاللہ اچھے بنیں گے. ہاں، ہمیشہ اچھے رہیں گے انشاءاللہ. یہی میسج ہے آپ سب کے لیے. آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.